अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन नबियना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बाद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी क़ुरआनिल मजीद या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन जाअकुम फ़ासिक़ुम बिनबइन फ़तबय्यनु अन तुसीबू क़ौमन बिजहालतिन फ़तुस्बिहू अला मा फ़अलतुम नादिमीन। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन कज़ब अलैहि मुतअम्मिदन फ़लियतबव्वअ मक़अदहु मिनन नार। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। मेरे अज़ीज़ दोस्तों और भाइयों और मेरी इस्लामी ख़वातीनों हज़रात, मैं अल्लाह तबारक व तआला की तौफ़ीक से एक हदीस की सनद की जांच पड़ताल उसूल हदीस व अस्माउ रिजाल वल जरह तादील के मीज़ान पर रखने की कोशिश करूंगा। वह हदीस कुछ इस तरह से है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ अल्लाह, मेरी उम्मत के लिए उनकी सुबहों में बरकत डाल दे। इस हदीस की सनद की जांच पड़ताल हम आपके सामने रखेंगे और इसके बाद आखिर में हम ये बताने की कोशिश करेंगे कि अल्लाह तबारक व तआला किस खर्च के बदले उस पर खर्च करता है, उस पर खर्च करने का वादा करता है। और इसी तरह से फरिश्ते रोजाना सुबह किन लोगों के लिए रिज्क में बरकत की दुआ करते हैं और किन लोगों के रिज्क को बर्बाद करने की बद्दुआ करते हैं। ये तमाम बातें इंशाअल्लाह तबारक व तआला मैं पूरे हवाले पूरे दलील के साथ रखने की कोशिश करूंगा। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें हक बात और सच बात कहने की तौफीक अता फरमाए और जो हमसे लफ्जी तौर पर कहने में खताएं हो अल्लाह तबारक व तआला उसको माफ फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। मेरे अजीज दोस्तों और भाइयों और मेरी इस्लामी ख़वातीनों हजरात, अल्लाह तबारक व तआला ने हर मुसलमान को, हर ईमान वाले को जांच पड़ताल करने का, तहकीक करने का, छानबीन करने का हुक्म दिया है। लिहाजा अपनी जाती इल्मी सलाहियत की बिना पर उसूल हदीस व अस्माउ रिजाल वल जरह तादील के रूह से जांच पड़ताल करनी चाहिए, तहकीक करनी चाहिए, छानबीन करनी चाहिए और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ वही बात मंसूब करनी चाहिए, वही बात कहनी चाहिए जो बात बासनद सही साबित हो, ऑथेंटिक हो। अब आइए हम देखते हैं वो हदीस जो है कई सहाबा की तरफ मंसूब है। अबू बकर रदी अल्लाह तआला अन्हु की तरफ, अबू बकर रदी अल्लाह तआला अन्हु की तरफ, अब्दुल्लाह बिन अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हु की तरफ, अब्दुल्लाह बिन उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु की तरफ, अली रजी अल्लाह तआला अन्हु की तरफ, दीगर कई सहाबा की तरफ मंसूब है। मैं मुख्तसर तौर पर एक एक के बारे में तहकीकी तौर पर बात रखने की कोशिश करूंगा। आइए हम सबसे पहले देखते हैं यह हदीस जो कि सुनन अबी दाऊद के अंदर हदीस है और भी दीगर कुतुब हदीस के अंदर है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ फरमाया गया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाहुम्मा बारिक ली उम्मती फी बुकूरिहा, कि ऐ अल्लाह, मेरी उम्मत के लिए उनकी सुबहों में बरकत डाल दे। देखिए, सुनन अबी दाऊद में हदीस नंबर 2606, सुनन तिरमिजी में हदीस नंबर 1212, सुनन इब्न माजा में हदीस नंबर 2236, अल मिशकात के अंदर हदीस नंबर 3908, तबरानी कबीर के अंदर जिल्द नंबर 8 सफ़ा नंबर 24 हदीस नंबर 7277, मुस्नद अहमद में जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 431, सुनन दारमी के अंदर जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 283 हदीस नंबर 2435, सही इब्न हिब्बान के अंदर हदीस नंबर 4754, मुस्नद तयालिसी के अंदर हदीस नंबर 1246, सुनन कुबरा बहकी के अंदर हदीस नंबर 18237 वगैरह पर। शेख अलबानी रहमतुल्लाह अलैह ने इस हदीस को सही लिखा है। हाफिज जुबैर अली ज़ई रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है वह सनद हसन, और इसकी सनद हसन है, और लिखा कि इसकी सनद के अंदर रावी अम्मार इब्न हदीद हसनुल हदीस अला राजिह वसिका अल अजली व इब्न खुजैमा वगैरह। लिखा कि इसकी सनद हसन है क्योंकि इसकी सनद के अंदर रावी अम्मार इब्न हदीद हसनुल हदीस है, राजे तौर पर इसको सिकह कहने वाले इमाम अजली हैं, इमाम खुजैमा वगैरह।
تو میری تحقیق میں حافظ زبیر علی زئی رحمۃ اللہ علیہ کی تحقیق اور شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ کی تحقیق غیر معتبر قرار پاتی ہے، کیونکہ اس کی سند کے اندر جو راوی ہے عمار ابن حدید، یہ راوی حسن الحدیث نہیں ہے۔ حسن الحدیث کہنے والے متساہل محدثین میں امام عجلی بھی ہیں، امام ابن خزیمہ بھی ہیں، امام ابن حبان وغیرہ بھی ہیں، باقی متاخرین میں کئی لوگ ہیں۔ یہ راوی مجہول الحال قرار پاتا ہے۔ اس راوی کو 3 سے زیادہ متقدمین محدثین نے، معتبر نے مجہول الحال قرار دیا ہے۔ ان کے مقابلے میں متساہل محدثین کا قول، ان کی توثیق پیش کرنا درست نہیں ہے۔ اسی طرح سے کچھ متاخرین کے قول پیش کر کے توثیق ثابت کرنا یہ بھی غیر معتبر ہے۔ متقدمین محدثین میں امام ابو حاتم الرازی، جو فن رجال کے ماہر محدثین میں سے ہیں، انہوں نے اس راوی کو مجہول الحال قرار دیا ہے۔ امام ابو زرع رازی، انہوں نے بھی کہا لا یعرف، معلوم نہیں یہ کون ہے۔ یہ بھی متقدمین محدثین میں سے ماہر فن ہیں، اصول حدیث کے، اسماء الرجال کے۔ اسی طرح سے علی ابن مدینی ہیں، یہ بھی ماہر ہیں، متقدمین محدثین میں سے ہیں، یہ بھی کہتے ہیں لا عالم، معلوم نہیں یہ کون ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں الجرح و تعدیل ابن ابی حاتم جلد نمبر 6 صفحہ نمبر 364 میں۔ اسی طرح سے تہذیب التہذیب میں جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 208 میں۔ امام ابو علی ابن سوکن نے کہا مجہول، یہ بھی 400 ہجری کے اندر وفات پانے والے محدثین میں سے ہیں۔ اسی طرح سے متاخرین محدثین میں سے ابن حجر بھی ہیں، انہوں نے کہا کہ یہ مجہول راوی ہے، یعنی اس کے حالات زندگی کے بارے میں کچھ پتہ نہیں کہ کون ہے۔ دیکھیے تقریب التہذیب میں جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 711۔ اسی طرح سے حافظ ذہبی نے بھی کہا لا ادری من ہو، معلوم نہیں یہ کون ہے۔ دیکھیے الکاشف میں جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 469۔ اور ابو حاتم رازی سے جب اس حدیث کے بارے میں سوال کیا گیا کہ اللہم بارک لامتی فی بکورہا، تو انہوں نے کہا کہ اس حدیث کے صحیح ہونے کے بارے میں مجھے علم نہیں ہے، لا عالم، معلوم نہیں۔ بتائیے متقدمین محدثین ماہر فن میں سے کہتے ہیں اس حدیث کے بارے میں کہ اس کا صحیح ہونا معلوم ہی نہیں ہے، جیسا کہ العلل حدیث لابن ابی حاتم جلد نمبر 6 صفحہ نمبر 40 حدیث نمبر 2300 میں دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ متقدمین محدثین کہتے ہیں اور بعد کے لوگ صحیح بنانے میں تلے ہیں۔ باقی کچھ متساہل محدثین کی توثیق غیر معتبر ہے، جیسے امام ابن حبان، امام خزیمہ، امام عجلی وغیرہ ہیں۔ باقی دوسرے شواہد بھی ثابت نہیں ہیں جیسا کہ لوگ پیش کرتے ہیں۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جامع الصغیر سیوطی میں حدیث نمبر 1452 ہے، جیسا کہ ہم آگے اور ایک ترک وضاحت کریں گے۔ اسی طرح سے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ذخیرۃ الحفاظ کے اندر جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 464 میں ہے۔ اس کی سند میں ابو شیبہ متروک الحدیث راوی ہے، محدثین نے اس سے حدیث لینا ترک کر دیا ہے، اس پر جرح مفسر ہے۔ اسی طرح سے دوسرا ترک علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے الکبیر البخاری جلد کے اندر 179 پر ہے۔ اس کی سند میں عبد الرحمن ابن اسحاق ضعیف راوی ہیں۔ اور عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک ترک ہے، مجمع الجوائد کے اندر جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 64 میں۔ اس کے سند میں علی ابن عابس ضعیف راوی ہے۔ عمران ابن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف منسوب ایک ترک ہے، ایک شاہد ہے۔ امام دارقطنی کی المطلف والمختلف جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 203 میں انہوں نے لکھا اس کی سند میں معلا ابن ترکہ لیس بی قوی، یہ قوی راوی نہیں ہے، کمزور راوی ہے۔ اور عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے الارشاد کے اندر جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 158 میں موضوع من گھڑت روایت ہے۔ اور
عبد الرحمن بن ابی بکر راوی کو اکثر محدثین نے ضعیف قرار دیا ہے، کمزور قرار دیا ہے، ویک قرار دیا ہے، اور امام بخاری اور امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ وغیرہ نے اس راوی کو منکر الحدیث قرار دیا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں الجرح و تعدیل ابن ابی حاتم جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 217 میں، اسی طرح سے الکامل فی الضعفاء جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 481 میں۔ اسی طرح سے اس حدیث کا ایک ترک عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے حافظ ذہبی کی تاریخ الاسلام میں ہے، جلد نمبر 11 صفحہ نمبر 277 میں۔ حافظ ذہبی نے خود اس روایت کو منکر قرار دیا ہے۔ اسی طرح سے بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اور انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اور واصلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ غیرہم سے اور قعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ غیرہم سے ہے۔ ان سبھی حدیث کی سندوں کے بارے میں ابن القیم جوزی نے الى المتناہیہ کے اندر جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 314 315 316 317 318 319 324 میں پوری لسٹ ان حدیثوں کی وہاں پر جمع کر کے ان حدیثوں کو اور پورا اس کے اوپر حکم لگایا کہ لا یثبت، کہ ان سے یہ حدیث ثابت نہیں ہے، یعنی ضعیف ہے۔ اس حدیث کو دلیل بنا کر اس دعا کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کر کے پڑھنا درست نہیں ہے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے با سند صحیح اس حدیث کا ثابت ہونا ثابت نہیں ہے۔ اور فجر کی نماز کے بعد سونے کی دلیل یعنی منع کرنے کی، کہ کہا جاتا ہے کہ فجر کی نماز کے بعد نہیں سونا چاہیے، کیونکہ اس وقت فجر کی نماز کے بعد سے اس وقت برکتیں اترتی ہیں اللہ کی طرف سے، لہذا نہیں سونا چاہیے بلکہ تجارت میں، کاروبار میں مشغول ہونا چاہیے، بیزی ہونا چاہیے۔ تو جب یہ دلیل ہی ثابت نہیں ہے تو کیسے ہم اس کو منع کرتے ہیں؟ اور پھر اس میں سونے کا تعلق ہی نہیں ہے اس حدیث سے کہ نہیں سونا چاہیے، بھائی ضرورت کے تحت آدمی سو سکتا ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اسی طرح سے یہ حدیث عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے دوسرے طرق سے موجود ہے، عبد ابن حمید فی المنتخب کے اندر حدیث نمبر 754 میں۔ امام دارقطنی کی العلل بروایت ابی بکر البرقانی کے اندر صفحہ نمبر 2991 پر اس کی سند بھی ضعیف ہے، ویک ہے، کمزور ہے، کیونکہ اس کی سند میں محمد ابن عبد الرحمن ابن ابی بکر الجدانی یہ ضعیف راوی ہے اور منکر الحدیث راوی ہے، اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو منکر الحدیث قرار دیا ہے، جیسا کہ تہذیب الکمال کے اندر جلد نمبر 25 صفحہ نمبر 590 میں دیکھ سکتے ہیں۔ اسی طرح سے اس حدیث کا ایک ترک ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے اللہ میری امت کو جمعرات کی صبح کے وقت میں برکت عطا فرما۔ اس میں صبح کا وقت ہے، الفاظ ہیں جمعے کے رات کے تعلق سے، کہ جمعے کی رات کے صبح میں برکت عطا فرما۔ یہ حدیث سنن ابن ماجہ میں حدیث نمبر 2237 میں ہے، مصباح الجزاز کے اندر حدیث نمبر 788 وغیرہ میں ہے۔ اس کی بھی سند ضعیف ہے، کیونکہ اس کی سند کے اندر ابو مروان بعض منکر حدیث روایت کرنے کی وجہ سے، کہ ابو مروان بعض منکر حدیثیں بیان کرتا ہے، اس کی وجہ سے اس کو ضعیف قرار دیا ہے۔ نیز عبد الرحمن بن ابی زناد مجترب الحدیث راوی ہے، اور اس میں جمعرات کے جو الفاظ ہیں یہ ساز ہیں، منکر ہیں اس زیادتی کے ساتھ۔ حافظ ابن حجر نے لکھا ہے تہذیب التہذیب میں جلد نمبر 9 صفحہ نمبر 428 میں، فی حدیث منکر، کہ یہ حدیث منکر ہے۔ امام بوصری نے بھی کہا ہے وہ سند ضعیف، کہ اس کی سند ضعیف ہے۔ حافظ زبیر علی ظہیر رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اس کی سند کو ضعیف لکھا ہے، انوار صحیفہ صفحہ نمبر 458 وغیرہ میں۔ اسی طرح سے یہ حدیث ایک سند ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مرفوع ہے،
तबरानी सगीर के अंदर हदीस नंबर 526 उर्दू मुतरजिम में, और अरबी नुस्खे में हदीस नंबर 265। तबरानी फिल औसत में हदीस नंबर 2975 है। इसकी सनद सख्त ज़ईफ है, क्योंकि इसकी सनद के अंदर खलील इब्न ज़करिया रावी मतरूक है और कज़्ज़ाब है। इसको इमाम हैसिमी ने लिखा है मजमाउल जवायद में जिल्द नंबर 4 सफ़ा नंबर 62 में, हुआ कज़्ज़ाब, ये खलील इब्न ज़करिया ये कज़्ज़ाब रावी है, झूठा रावी है। इसकी बिना पर यह सनद भी बातिल है। इसी तरह से मेरे अजीज दोस्तों और भाइयों और मेरी इस्लामी ख़वातीनों हज़रात, जो ये हदीस पेश की जाती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत के लोगों के लिए सुबह में बरकत नाजिल फरमा, बरकत डाल दे, इसी तरह से जुमेरात के सुबह में बरकत अता फरमा, ये तमाम बातें बासनद सही साबित नहीं है, वल्लाहु आलम। अब देखिए कि अल्लाह तबारक व तआला की राह में खर्च करने वाले पर अल्लाह भी खर्च करने का वादा करता है। सही बुखारी में लंबी हदीस है, हदीस नंबर 4684, सही मुस्लिम में हदीस नंबर 993, 2308 में अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान करते हैं, सही हदीस है, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता है कि बंदों मेरी राह में खर्च करो तो मैं भी तुम पर खर्च करूंगा। मालूम हुआ कि अल्लाह की राह में जो लोग खर्च करते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला भी उनके ऊपर खर्च करता है, उनके मालो दौलत में बरकत डालता है, उसके जरिए से उनके मालो दौलत को बढ़ाता है। इसी तरह से फरिश्ते ऐसे लोगों के लिए बरकत में दुआ करते हैं अल्लाह ताला से। सही बुखारी में हदीस नंबर 1442 है, सही मुस्लिम में हदीस नंबर 1010 है और 2336 है। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई दिन ऐसा नहीं जाता कि जब बंदे सुबह को उठते हैं तो दो फरिश्ते आसमान से न उतरते हों। एक फरिश्ता तो यह कहता है कि ऐ अल्लाह खर्च करने वाले को उसका बदला दे, खर्च करने वाले को उसका बदला दे, और दूसरा फरिश्ता कहता है कि ऐ अल्लाह मुमसिक और बखील के माल को बर्बाद कर दे, यानी जो अपने माल दौलत को रोक के रखते हैं, जो कंजूसी करते हैं, अपने माल में से खर्च नहीं करते अल्लाह की राह में, गरीब गुरबा में, तो ऐसे लोगों के मालों को तबाह बर्बाद करने के लिए फरिश्ते अल्लाह से दुआ करते हैं। इस हदीस से मालूम हुआ कि कंजूस अपने माल की तबाही का सजावार है, क्योंकि वह वाजिबात की अदायगी में कंजूसी से काम लेता है। और इस हदीस से यह भी मालूम हुआ कि अल्लाह ताला खर्च करने वाले को दुनिया में उसका बदला अता करता है, जैसे कि एक मुकाम पर अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया सूरह सबा आयत नंबर 39 और 34 में, जो कुछ तुम खर्च करते हो तो वह उसकी जगह तुम्हें और दे देता है, और वह सबसे बेहतर राज़िक है, यानी रोजी देने वाला, रिज्क देने वाला। खुलासा कलाम है मेरे जिस दोस्तों और भाइयों और मेरी इस्लामी ख़वातीनों हजरात, कि जो लोग अल्लाह की राह में खर्च करते हैं, गरीब मिस्कीन फकीर को, जो कि वो मुस्तहिक हैं, जाहिरी तौर से भी मालूम होता है कि वो माजूर हैं, जरूरतमंद हैं, तो उनकी जरूरत को जो पूरी करता है अपनी मालो दौलत के जरिए, तो ऐसे लोगों के मालो दौलत को अल्लाह तबारक व तआला बढ़ाता है, उनके रिज्क में, उनके मालो दौलत में बरकत अता फरमाता है। और फरिश्ते ऐसे लोगों के मालों को बढ़ाने की दुआ करते हैं। और जो लोग कंजूसी करते हैं, अपने मालो दौलत को रोक के रखते हैं, जरूरतमंद को नहीं देते हैं, जबकि उनके सामने कोई मुस्तहिक आ गया कि उस पर जरूरी है खर्च करना, वो जाहिरी तौर से मालूम होता है कि वो जरूरतमंद है, लेकिन अपनी मालो दौलत को रोक कर रखते हैं, उस पर खर्च नहीं करते, उसको नहीं देते,
تو ایسے لوگوں کے مال و دولت کو فرشتے اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اس کے مال و دولت کو برباد کر دے، ختم کر دے۔ تو میرے جی دوستوں اور بھائیوں اور میری اسلامی خواتین و حضرات، ضرورت مند کی ضرورت مندی پوری کرنی چاہیے۔ آپ کے اندر استطاعت ہے، مال و دولت ہے، جیسے بھی ہے، آپ سامنے والے کو دیکھ رہے ہیں کہ یہ معذور ہے، پریشان حال ہے، تو اس کی پریشانیوں کو دور کریں، اس کی مدد کریں، پیسے سے، روپے پیسے سے، کپڑے لتے سے، جو بھی جائز ضروریات پوری کر سکتے ہوں اس کی آپ پوری کریں، تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ بھی آپ کی مال و دولت میں برکت عطا فرمائے اور فرشتوں کے اس دعا کے مستحق بنے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو قرآن اور صحیح حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہر ایک کی بات کی تحقیق کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔